लेकिन इस तरह हम सब ना पाकिस्तान का है ना हिंदुस्तान का है, इन दोनों ने हमारे ऊपर ज़बरदस्ती कब्जा किया हुआ है। आज़ाद कश्मीर को आपके हवाले कर दिया जाता है जी, आप ख़ुद मुख्तार हैं, ये पीछे हटते हैं तो इंडिया की फ़ौज दोबारा आकर यहाँ पर कब्जा कर दिया, फिर आप क्या करेंगे? पाकिस्तान की फ़ौज यहाँ से पीछे हटती है तो आज़ाद कश्मीर का बच्चा फौजी है और चंद घंटों में नहीं, चंद लम्हों में उनको भगा कर हम दम ले सकते हैं। इसको हम लेफ्ट आज़ाद नहीं कह सकते, ये एक नाम दिया गया है गवर्नमेंट पाकिस्तान की तरफ। रहमान रहीम। आज हम मौजूद हैं आज़ाद कश्मीर के अंदर, यहाँ पर एक फ्रंट लाइन के नाम से एक तंजीम है जिनके जो सरबराह हैं उनसे हम बात करेंगे, उनसे जानेंगे कि इस तंजीम को बनाने का उनका मकसद क्या है, इसकी सरबराही जो वो कर रहे हैं या इसके अंदर शामिल हैं, इसके महरक़ात क्या है इस तंजीम के, और पाकिस्तानी गवर्नमेंट के साथ ये किस तरह से चलना चाहते हैं या आज़ाद कश्मीर की जो गवर्नमेंट है उसके साथ ये किस तरह से चलना चाहते हैं। इनका मौक़िफ़ मैंने कुछ हद तक सुना है, वो ये है कि ये आज़ाद ख़ुद मुख्तार कश्मीर चाहते हैं, जिसका मतलब ये है कि ये गवर्नमेंट भी इंडिपेंडेंट चाहते हैं जो बिल्कुल आज़ाद कश्मीर की हो। चलिए इनका मौक़िफ़ जो है तफसील से इनसे पूछते हैं, तो चलते हैं हम इनकी तरफ। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम जी। सर आपका नाम? राजा मुश्ताक खान, कमांडर मुश्ताक के नाम से भी जानते हैं। कमांडर मुश्ताक साहब के नाम से आपको जाना जाता है। सर अपनी तंजीम का नाम बताइएगा और इसका मकसद बताइएगा हमें। हमारी तंजीम का नाम जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट, जिसका मतलब है कि कश्मीर की आज़ादी में फ्रंट लाइन पे बात करने वाली जमात। हो गया। सर आपका इसमें डेजिग्नेशन कौन सा है इस तंजीम के अंदर, आप किस हैसियत से बात कर रहे हैं मेरे साथ यहाँ पर? जी मैं तहसील लिरकोट का सदर हूँ। यहाँ तहसील लिरकोट ये पूरे रियासत जम्मू और कश्मीर में इसके लोग मौजूद हैं, यूरोप में मौजूद हैं, जहाँ जहाँ कश्मीरी जिस मुल्क में गल्फ़ में मौजूद है, दुनिया में जितने भी मुल्क में कहीं ना कहीं हमारा जो है इस तंजीम से उन लोगों का रिश्ता ज़रूर है जो कश्मीर से तल्लुक़ रखते हैं। सर आज 6 सितंबर है, तो 6 सितंबर के हवाले से आप अपनी तंजीम का क्या कोई अपना रुख बताएंगे कि आपकी तंजीम किस हवाले से काम करती है और जानती है 6 सितंबर को, किस हवाले से जानती है और मानती है? 6 सितंबर चूँकि यूम दफ़ा पाकिस्तान है, उस दिन पाकिस्तान ने इंडिया के ऊपर हमला किया। जवाबन जब इंडिया ने वापस हमला किया, सच्ची बात करनी चाहिए तो उस वक्त पाकिस्तान का जो हमला था कमज़ोर पड़ गया था, और दफ़ा में जो पाकिस्तानी फ़ौज ने कुर्बानी दी, मैं समझता हूँ कि अपने मुल्क के लिए कोई भी फ़ौज हो, जिस तरह की भी फ़ौज हो, अपने मुल्क के दफ़ा के लिए कुर्बानी देनी चाहिए। और मैं पाकिस्तानी फ़ौजियों को इस अपने मुल्क यानी कि अपने मुल्क पाकिस्तान की दफ़ा के लिए जो कुर्बानी दी, मैं उनको सुर्ख सलाम पेश करता हूँ। और जिन लोगों ने टैंकों के नीचे लेट कर जाने दिए, मैं उनको सलाम पेश करता हूँ और दुआ करता हूँ कि अल्लाह उनके दर्जात को बुलंद फरमाए। जी बहुत शुक्रिया। सर आपका नाम जानना चाहेंगे? राजा यासिर। राजा यासिर साहब, सर आपका इस तंजीम के अंदर क्या डेजिग्नेशन है बताएंगे? मेरा नायब सदर का है, तहसील लिरकोट का। अच्छा, तहसील दिरकोट के नायब सदर हैं आप। अच्छा आप मुझे बताइएगा कि ये जो तंजीम आपकी काम कर रही है, क्या नाम बताया आपने इसका? जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट। जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट जो है, इसका असल मकसद क्या है इस तंजीम के बनाने का? क्योंकि कोई भी चीज़ जब वजूद में आती है तो उसके पसे पर्दा कुछ ना कुछ हक़ाइक़ होते हैं, तो हम वो जानना चाहते हैं कि वो जो हक़ाइक़ हैं क्या वजह पेश आई कि ये आपको तंजीम बनाना पड़ी, और इसको आगे लेकर जब चल रहे हैं तो इसका असल मकसद क्या है? दरअसल में बात यह है कि ये जो कश्मीर की हिस्ट्री है ये बहुत पुरानी है, 5000 साल से ज़्यादा पुरानी है, और पाकिस्तान और हिंदुस्तान को बने हुए अभी 70-74 साल हुए हैं। तो हम अपनी शनाख्त है हम उसको नहीं भूलना चाहते हैं। दूसरी बात यह है कि अगर हम मतलब पाकिस्तान की बात करते हैं तो हम जितने मुसलमान हैं हम सिर्फ मुसलमान पाकिस्तान की बात करेंगे। कश्मीर में मतलब और भी मज़हब के लोग आबाद हैं, सिख हैं, बुद्ध मत हैं, मतलब हर लिहाज से हर कौम कबीला हर आबाद है। तो हम ये बात करते हैं कि अगर हम कश्मीर की पाकिस्तान के साथ बात करते हैं तो हम सिर्फ मुसलमान जो हैं अगर वो भी वोट देते हैं वो भी वोट देंगे, मतलब मुसलमान ही सिर्फ वोट देंगे। और मतलब हमारी रियासत में हिंदू भी है, सिख भी है, हर मज़हब का आदमी है। सर अगर मैं गलत नहीं हूँ तो जो चीज़ मैं समझा हूँ वो आपके साथ शेयर करना चाहूँगा कि इस तंजीम का मतलब क्या आपके नज़दीक ये है कि आज़ाद कश्मीर को इंडिपेंडेंट किया जाए, ना ये पाकिस्तान के साथ रहे ना ये इंडिया के साथ रहे, क्या यही मकसद है आपकी तंजीम का? ये डायरेक्टली मैं पूछना चाहूँगा आपसे। हमारा मकसद दरअसल में ये है, हमारा मकसद सिर्फ आज़ाद कश्मीर तक नहीं है, हमारा मकसद आज़ाद कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान, जम्मू वैली, मतलब जो कश्मीर जो पूरा है ना, लद्दाख समेत, ये सारी एक पूरा मुल्क जिस तरह 1947 से पहले था उसको दोबारा बहाल किया जाए, उसी तरह उसी के ऊपर जो नक्शा पहले था उसी नक्शे के ऊपर दोबारा इसको मुनज़्ज़म किया जाए। अगर रेफरेंडम के अंदर इंडिया या पाकिस्तान, एक मुल्क को अगर पाकिस्तान आज़ाद कश्मीर और जम्मू कश्मीर की आवाम चूज़ कर लेती है, या वो पाकिस्तान को करती है या वो इंडिया को करती है, तब आपकी तंजीम का क्या लाया है? मतलब क्या आप इसको एक्सेप्ट करेंगे कि जी ठीक है आवाम ने इसको चूज़ कर लिया? जी अगर कश्मीरी आवाम ये पाकिस्तान के साथ अला करना चाहती है, पूरी कश्मीरी आवाम, मतलब ये नहीं कि आज़ाद कश्मीर की आवाम या गिलगित बल्तिस्तान की आवाम, पूरी कश्मीरी आवाम अगर अला करना चाहती है तो हम उसके साथ हैं, हम उनके साथ हैं। हमारा जो ज़ाती मकसद है वो मैं आपको बता रहा हूँ, अगर पूरी कश्मीरी कौम के ऊपर अगर ये फैसला आता है तो फिर हम उसको एक्सेप्ट करेंगे।
فی الحال آپ کی تنظیم جو پاکستان کے آزاد کشمیر ہے جو یہیں پر متحرک ہے یا جموں اینڈ کشمیر کے اندر بھی ہے؟ نہیں، یہ جموں کشمیر لبریشن فرنٹ جو ہے یہ مطلب یورپی ملک یا جتنے بھی ملک ہیں ہر جماعت کے اندر یہ رجسٹرڈ ہے. یہ رجسٹرڈ جموں کشمیر میں بھی یہ کام کر رہی ہے. جموں کشمیر میں ہمارے چیئرمین یاسین ملک صاحب ہیں، آپ نے ان کے بارے میں ضرور سنا ہوگا. یاسین ملک صاحب کے بارے میں میں نے پڑھا بھی ہے کافی زیادہ، ان کے بارے میں جانتا بھی، ان کے والد صاحب کے بارے میں بھی جانتا ہوں جنہوں نے تحریک کا آغاز کیا تھا. اچھا مجھے ایک یہاں پر بات بتائیں آپ کہ آپ کی تنظیم جو کہ کہتے ہیں کہ ہم آزاد اور خود مختار آزاد کشمیر چاہتے ہیں، جموں کشمیر بھی ہو اور آزاد کشمیر کو بھی، دونوں کو ملا کے جو پہلے کا نقشہ تھا ریاستی اس پر ابھارا جائے دوبارہ سے. تو یہاں پر میں پوچھنا چاہوں گا کہ انڈیا جو ہر وقت اس طاق میں رہتا ہے کہ ایک انچ بھی پاکستان کی فوج پیچھے ہٹے تو ہم یہ جو آزاد کشمیر ہے اس پر ہی ہم قبضہ کرنے کی کوشش کریں. تو آج خدا نہ خواستہ اگر پاکستان کی فوج پیچھے ہٹ جاتی ہے آپ کے پوائنٹ آف ویو کے مطابق، آزاد کشمیر کو آپ کے حوالے کر دیا جاتا ہے جی آپ خود مختار ہیں، یہ پیچھے ہٹتے ہیں تو انڈیا کی فوج دوبارہ آ کر یہاں پر قبضہ کر دیا، پھر آپ کیا کریں گے؟ جی آزاد کشمیر کے لوگ اتنے کمزور نہیں ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ اگر پاکستان کی فوج یہاں سے پیچھے ہٹتی ہے تو آزاد کشمیر کا بچہ فوجی ہے اور چند گھنٹوں میں نہیں چند لمحوں میں ان کو بھگا کر ہم دم لے سکتے ہیں. ہمارے اندر حوصلے بھی ہے، جرت بھی ہے اور بات جرت لوگ ہیں کشمیر کے. سر دیکھیں جس طرح کا جذبہ آپ کے اندر ہے، آپ تو آزاد ہیں لیکن جو غلامی کی زندگی گزار رہے ہوتے ہیں ان کے اندر جذبہ زیادہ ہوتا ہے. اگر آپ یہ بات کہہ رہے ہیں کہ آپ مطلب فوج کے بغیر لڑ سکتے ہیں تو جموں کشمیر کے لوگ کیوں ابھی تک غلام ہیں؟ 70 سال گزرنے کو ہیں، 75 سال ہو گئے ہیں اس کو. یہ مسئلہ یہ ہے، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ 1947 میں جب قبائلیوں نے حملہ کیا تھا کشمیر پہ، آزاد نہیں کروایا، اس کو ہم لفظ آزاد نہیں کہہ سکتے، یہ ایک نام دیا گیا گورنمنٹ پاکستان کی طرف سے. 1947 میں قبائلیوں نے حملہ کر کے یہ آگے ایک ننگا پیر ہے اسے آگے تک پہنچے تھے. ٹھیک ہے، جب انڈیا کی آرمی آئی تو ادھر سے پاکستان کی آرمی اور قبائلی دونوں تھے، ان کا مقابلہ نہیں کرنا، سچی بات ہے ان کا مقابلہ نہیں کر سکتے، اور یہاں سیز فائر لائن قائم ہو گیا. تو یونائٹڈ نیشن میں انہوں نے وعدہ کیا ہوا ہے انڈیا نے، اگر آج پاکستان کی فوج پیچھے ہٹ جاتی ہے تو اس کے بعد انڈیا خود بخود چھوڑ دے گا کشمیر. آزاد کشمیر آپ کہتے ہیں کہ اس وقت آزاد نہیں ہے. آپ کو کھانے کی آزادی ہے، نماز پڑھنے کی آزادی ہے، عبادات کی، رسم و رواج کی، ہر طرح کی سیاسی، مذہبی اور ثقافتی آزادیاں آپ کو یہاں پر حاصل ہیں. آپ کی حکومت یہاں پر انڈیپینڈنٹ چل رہی ہے، پاکستان کا صرف نام ساتھ اگر استعمال ہو رہا ہے تو پھر آپ اس کے اندر کیا یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ کیوں کس طرح سے یہ آزاد نہیں آپ کا سوال آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں کہ آپ کو ہر طرح کی آزادی ہے. جناب میں پہلے بھی یاد کر چکا ہوں کہ ہمارے جو دریا ہیں، ہمارے ڈیم ہیں، ہماری بجلی ہے، اس کے علاوہ یعنی کہ ہمارا کسی پہ کوئی حق نہیں ہے. ٹھیک ہے، کسی قسم کی کوئی آزادی نہیں ہے. کھانے کی آزادی تو آپ ہندوستان میں چلے جائیں. سر آزاد کشمیر کا وزیر اعظم الگ ہے، امور وزیر خزانہ الگ سے چلا رہے ہیں اپنا، تو وہ اپنی مرضی سے ڈیم بنا سکتے ہیں، سارا کچھ کر سکتے ہیں، پھر اس کے اندر آپ کی جو تنظیم ہے ڈیم آزاد کشمیر حکومت اپنی مرضی سے ایک چپراسی نہیں بدھی کر سکتی. یہ وضع میں پیغام دے رہا ہوں آپ کے ذریعے. سوشل میڈیا کیونکہ دنیا کا ایک آئینہ ہوتا ہے، کسی مسائل کا آئینہ ہوتا ہے، آئینہ بنا کے پیش کرتی ہے. آپ مطلب پہلے جیسے آپ نے سوال کیا کہ آپ کو نماز پڑھنے کی آزادی ہے، آپ سری نگر میں بھی چلے جائیں، تحریکی لوگوں کو چھوڑ کر، جو بندوق اٹھاتے ہیں، جو آزادی کی بات کرتے ہیں، ان کو چھوڑ کر بالکل مطلب ہر بندہ نماز تقریباً اس کشمیر کی 60 لاکھ کی آبادی ہے، 60 لاکھ کی آبادی میں سے کم از کم 20 لاکھ ہندو ہیں. وہاں سب اپنے بہترین مندروں میں جا رہے ہیں، مسلمان مسجدوں میں جا رہے ہیں، کوئی کسی قسم کی پریشانی. انڈیا میں بھی تقریباً 35 کروڑ مسلمان ہیں، کسی مسلمان کو کوئی پریشانی نہیں ہے، وہاں مسجدیں ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمارا ملک آزاد ہو، جس کی وجہ سے پاکستان پھیلے پھولے. اس کی وجہ سے جو ہے نا بہت سے مسائل پیدا ہوتے ہیں. پاکستان میں غربت ہوتی ہے، پیسہ ایٹم بم، پاکستان کا جو پیسہ ایٹم بم پہ لگایا جاتا ہے، آرمی پہ لگایا جاتا ہے. ہم چاہتے ہیں کہ وہ پیسہ پاکستان کی غریب ہے وہاں پہ لگایا جائے. جی یہ ہم بات کر رہے تھے جموں اینڈ آزاد کشمیر لبریشن فرنٹ کے جو صدر ہیں دیر کوٹ کے اور جو نائب صدر ہیں ان سے ہم نے بات کی اور ان کا پوائنٹ آف ویو جاننے کی کوشش کی. یہ حکومت پاکستان کو ہم جاننا چاہیں گے ان سے کہ حکومت پاکستان کو یا حکومت ہندوستان کو یہ کیا پیغام دینا چاہتے ہیں، کیونکہ ان کی جو تنظیم سادیہ اس کا اصل مقصد تو ہمارے سامنے آ چکا ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ آزاد اور خود مختار کشمیر اس طرح کا ہو کہ جو لداخ سے لے کر یہ سارا آزاد کشمیر والا گلگت بلتستان والا جتنا علاقہ ہے وہاں سے لے کر جموں اینڈ آزاد کشمیر دونوں کو خود مختار کر دیا جائے. ان کی اپنی گورنمنٹ ہو، ان کی اپنی فوج ہو، ان کی اپنی لبریشن ہو، ہر طرح کی چیزوں کے وسائل پر ان کا اپنا قابو ہو. تو ہم جاننا چاہیں گے کہ یہ حکومت پاکستان اور حکومت ہندوستان کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں. جی سر. ہم ہندوستان کی حکومت اور پاکستان کی حکومت کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ آپ نے یو این او میں جا کے جو قراردادیں مطلب پیش کی ہیں، پہلے تو ہندوستان گیا ہے نا یو این او میں، تو یو این او کی جو قراردادیں ہیں ان کو جلد از جلد
عمل میں لایا جائے اور کشمیریوں کا ریفرینڈم کروایا جائے. اگر وہ ہندوستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو ہم ہندوستان کے ساتھ رہیں گے, اگر وہ پاکستان کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں تو ہم پاکستان کے ساتھ رہیں گے. اگر یہ لوگ سارے خود مختار رہنا چاہتے ہیں تو دونوں انڈیا اور پاکستان اپنی فوجیں نکال دیں ادھر سے. جی آخر پر آپ کا نعرہ میں سننا چاہوں گا, آپ آخری نعرہ کیا لگاتے ہیں؟ جی کشمیر بنے گا خود مختار. جی ان کا نعرہ ہے جی کشمیر بنے گا خود مختار. اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیجیے گا, اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.